زمایر بعد دیتا یا نوشاره بایخ زینش لیا نی دیتا بیاسون نت رسول الله بیار شما فاین تینگو یا دینا نشار بات ای افنا را مار زوان هوری نگوین تره تولیا بلا آسانی کتا هر ده تی اگر ماتا توانی دیلار تی اگر دیلار شار بات قطع اوٹی تو اگر دوله یا نیا حات فیس دوله یا نیا اتا دیرا خیل کیامتار ماتو همی بافر زیگانی لگمونی ہمارے اللہ زگئی بھائی نہ زگئی تھا نا ہے الرجل رائن اللہ علیہ بھائیتی اے پریبار اور مربی تمہار دائیت تو ہر تمہار ہڑی رہے ہنو سار سیلے آئے ہمارے بہورے زگئی تھا نا ہے اللہ المرأت رائیتنا را بھائیتے زو جہا وولدی او کما قال علیہ والصلاة والسلام رواہو ابو داود و ترمیجی فلوگا استغفر اللہ صحیح حدیث شریف روایا ہمارے حشر المرتو زگئی بھائی تمہیں مربی اصلا ہے تمہار فلی دن تمہار فلی دن ترے سارسی لائے خانو تمہار فلی رے سارسی لائے خانو امار ستری رے زگئی لوائی با تمہار ستری رے زگئی با تمہار فلی رے تمہیں مربی اصلا ہے فوری برور تمہارے تمہیں دانچی لائے نی بلے اللہ اللہ دری خوی تم بارینا خوی با وہ بڑا بڑی دے گرے ہنجور دے رے امرا بڑا بڑی دے گرے ہون ترے ایرشت کرو ایرشت کرنا بعد آنو زگی بے آن کی توی تو بلے دوئے گوری ایٹا اللہ ایٹا شورٹ دےونا بلے کی دا توی تو بلے زوئی توالی ایٹا پلانٹک شورٹ لگا مار تو لیلات ان توالی کو بی عب دائی نہیں رننا دوئے گوری فالا اڑیا اسٹا لگے دو زہر گڑا امرا زمائی وہ دوئے زہر تے تو امار حرور تا رہا رہنے امی دو زکی گلا امار اللہ ہوئی تمہیں نمو ربی بستے رہنی رہا کو آنگ بوزا کم تمہیں گے بچو و آلیکم نارا تمہار باو فوا ہوڑی رہے تمہیں بسا فلو کا سبحان اللہ ایز امار دا اتو اسے نانی تو ہاں دکھار اللہ دوائی دی خورم اسے بیا شادی ایر ورے گائے والو دیو کا والو دیلے کتے ہوئی تھے دیو سبے دیو کین تو شریعتر بیتی رہی تھا نانی بگنا بیٹھائے دیکھتو نا بگنا فوائے دیکھتو نا بگنا فوریے دیکھتو نا ایر ہورے دروں کا یہ حالو تور ایک کانو اوفوری سی تو دوئی محیلا اوفوری سی تو دوئی محیلا ایک گرو ایک بسنا توتانی جد دو ایر ہورے پوری سی تو دوئی پوروش ایک کانو تاہا دو دی اللہ تاکی تاکی تاوئی لیٹا نجد دو خوری دو ویسے بلے کدھر لگی بولے ایرار چریتر بائزشت نشت ہوری لی فالائی دیتو بھارے ایر لگی شزاک رہا لگی بابای ابنگ مارے دائیتو دے وہی شاہر رجولو رائی نا لے بھائیتی تمہیں پریور اور مربی تمہیں تارے کنٹل ہوری سلو خالی مربی دیتا ہم تو یہ لئی بھنی ہمیں مربی ہمیں دنیا زمینوں ہوخلتا ہائیتم باری بھائیتم باری کین تو ہمارا نزگی با تمہار فوائی کتا غرسلہ فوریا کتا غرسلہ بولے لا دری ہمیں جانینا ہمار فوائی ہے ہمار فوریا ہمارے دوسر بنے راکی صاحب ہوگل ار اوہ زینش ہی لوگی دنیا زمینوں سب چے بڑا مرات تک بھی شہی لوگ اوہ زینش ہمار ہمیں نیزے بڑھائی تو بہت یہاں دیکھا دے ہمار بھوگے کا لیا ہے انہی لے تو رکا مائل لگی ہمیوں کا لیا ہمار بھوگے کا لیا ہے آت دی دیکھا رہا ایک دنے آرزنے دربار لگیا اے رہے ہو تور باہر مکو اچھی بے اتا آسے نہیں بابا نا نائی افنانا مروبی اگل مروبی کسو تاوی ہوئی اسے اتا بیسار ہو رہی اٹھی خالی گالا گالی بیسار ہوئی لانی ابھی اسلام آبادی ہمارا امنے دیکھائے با بلے کتا دیکھائی جو بلے تور باہر مکو اچھی ہو تور دادار مکو دیسی ہو ہم کتا دیر دیسے بلا ہو رہی اتا دیکھئی نہیں شمازو آسے نہیں اتا ہو دیں اتوری غرانجن مہیلا ہو لے یہ مانوش پرکرد مسلمان نہیں امار بوگی اتوان خور بو امار فریه ایلا گلا گلی ایتوری خور بو و ایز آهد قدارا و ایز خاص ما فجارا و او خاستونه امار بی بی بچه ره بیرو تو رختم پریتی امیو بسلا امار پریبر دو زختونه بسلا قو وانگو سکم و احلیکم نارا پلو که سبحان الله ایز اینی شخان تا درخانی نه درخان نه جی بکر شمایی کسی گی فیصل احمد تاین نانی تن یا اللہ اچھا بکہ سمجھے گی سارا حضور خل روئی گی سمجھے نہیں دالا ابھی خویا اتو یہاں بوشی نہیں فضل اکوان تو ہمارا مالا سے ہمیں خوی تم پان کہیں تو ارو والا اسی رو بارت تو نہیں آرہا ارو خان تو نہیں آرہا اللہ جی جی تو اللہ کی اللہ در بارا اوہ بابا جی اندر آر کسی ہمارا دابی تا بابا ابھی زیان تل جی لاب زودی آر کنو میں خود دین باسی آر کنو شزوگ ملے تے کو آنگ بوسا کم و آہلی کم نارا باقی خان تو نہیں گر کتے ہوئی سی لوگان ہو رہی بنے اللہ پر رہتے آئیس افتار رہا کسی دبیتا ہو اگامی سے بسر حسیل شو تیشو خانو اصلا
جسنجي نعم اسوي تاين هونجي كتاب شيني ديليبا تاين شيني ديليبا نا جناب فخر الدين شاب لندن شاب ناراي تكبير الله اساني شوازي شوار باي بوات اي الله خاص ولي ترار خبر باشي مردگانور خبرو تمي الله بيستي خانا داكيل خورو بيستي يا الله اي سابور چلے لندن تو نام ايلو نام كي تتا شاہی تان ابا ہے امرار سامنے بوات امار اي الله تماري بندا شاہی شبور اي الله صدقار خبول خورو ما شاء الله نغد 2000 ناره تکبیر اي الله خاص خوري تمار بندار صدقار خبول خورو تان ما باباره معاف کرو الله ترار پریبار جت مر دیگان مغفرت نصیب کرو زندہ ذرا اسن تمام ر حیات رے وڑاو زنو جتو گاٹو اختی با دیشے بی دیشے اولو رے تمی اللہ بددار خرو امین جامل میاں صاحب سعودی پرواشی 1000 ٹکا دیبا اگامی بسر نعرہ تکبیر اللہ تان ابا امار معاف کری دیو تان ابا امار خبر دے تمی اللہ بیستر وگان بناو اي الله ابا امار اولادور بنشور دو تو مردگان مغفرت نصیب خورو زندہ زرا سین اخلر حیات رے بڑا بیدیشور زندگی رے کامیاب خورو ار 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 خے سعید الجمان توپو شابه 2000 ٹکا دیبا نعرہ تکبیر